اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. 19 فروری 2024 جو بنا برابری ایک دفعہ پھر ہلکا پھلکا اونس جو اور امنیت جو حالا نمزو صحیح طرف کی کھول یا جو تقریباً چھن چون سو جو لیکن سورچک ضرب یہ نوے جو ٹھیک ٹھاک ان شاء اللہ کو شام تک امید امکان یہ جو کھرمنگ آس پاس ایریے موسمی صورت حال کو یہ جو بالکل منفاؤں سے جو اور جی کریل ایریا سے بالکل تھو مقام جو منفاؤں سے